السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه البخاري ومسلم. آج کے اس ہفتواری درس کے اندر جو درس کا موضوع ہے وہ ہے مذمت بدعت کے تعلق سے. یہ شرح اربعین نووی جو 40 حدیثیں ہیں ان میں سے یہ پانچویں حدیث ہے، جس کو روایت کرنے والی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں. بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جس نے ہمارے دین کے اندر، ہماری شریعت کے اندر کوئی بھی چیز ایجاد کیا جس کا تعلق ہم سے نہیں ہے، وہ اس کا عمل مردود ہے، وہ چیز مردود ہے. اور اس سے عام ایک روایت صحیح مسلم کے اندر ہے: من عمل عملا لیس علیہ امرنا، جس نے کوئی بھی عمل کیا جس کو وہ دین کا کام سمجھتا ہے، دین کی طرف منسوب کرتا ہے، اجر و ثواب کی امید رکھتا ہے، لیس علیہ امرنا، جس کے بارے میں ہماری کوئی حدیث نہیں، میری کوئی بات نہیں ہے، فہو رد، تو اس کا وہ عمل مردود ہے. یہ حدیث بدعت کو پہچاننے کا ایک اصول اور ضابطہ ہے. یہ دونوں حدیثیں جو میں نے پیش کی ہیں، یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیے، مختصر سی حدیث ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے. بدعات کو پہچاننے کا ایک بہترین ضابطہ ہے. آج کوئی بھی شخص آپ سے یہ کہتا ہے کہ اس عمل کے کرنے میں کوئی حرج نہیں، کہتا ہے کہ نہیں کہتا ہے، اس کو کرنے میں کیا حرج ہے، فلاں کام کرنے میں کیا حرج ہے. جیسے ابھی یہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے، عید میلاد النبی کا ایک دم معاملہ زور و شور سے چل رہا ہے ہمارے ملکوں کے اندر، اور اس میں بھی لوگ یہی کہتے ہیں کہ اس کے کرنے میں کیا حرج ہے، جھنڈے پھہراتے ہیں اور اسی طریقے سے مجلسیں منعقد کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حاضر و ناظر کا عقیدہ رکھتے ہیں، اور شرکیہ ایسے قصیدے اور اشعار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے پڑھتے ہیں، اسی طریقے سے سبیلے لگاتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، پیسے خرچ کرتے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں دین اسلام کے نام پہ کرتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ جس کو وہ ثواب سمجھ کر کر رہا ہے، کیا اس کی نیت کے حساب سے اس کو اجر ملے گا؟ اس حدیث کو آپ سامنے رکھیے: من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. کوئی بھی عمل، یہ عید میلاد النبی چونکہ اس کا تعلق اسی مہینے سے ہے اس لیے میں نے مثال دی ہے، ورنہ کتنی بدعات اور خرافات ہمارے معاشرے کے اندر ہیں جن کی اصل دین اسلام سے نہیں ہے، جن کا تعلق دین اسلام سے دور دور تک نہیں ہے، اور ایسی چیزوں کو اجر و ثواب کی نیت سے اس عمل کو انجام دیا جاتا ہے، اور اس کے لیے پیسے خرچ کیے جاتے ہیں، اپنی انرجی صرف کی جاتی ہے، اپنے وقت کو ضائع کیا جاتا ہے. ان دو حدیثوں کو ہمیشہ سامنے رکھیے، اور کوئی بھی عمل اگر دین کی طرف منسوب کرے تو ان دونوں حدیثوں کو پیش کیجیے کہ کیا اس عمل کا ثبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہے، صحابہ کرام کے زمانے سے ہے، خلفائے راشدین کے زمانے سے ہے. اگر ہے تو بہت اچھی بات، آپ اس پہ عمل کیجیے، عمل کرنے کی ترغیب بھی دلائیے، لیکن اگر اس عمل کا ثبوت نہ قرآن سے ہے نہ حدیث سے ہے، تو پھر وہ آپ کا عمل دیکھنے میں کتنا ہی اچھا معلوم ہو، وہ عمل مردود ہے، وہ عمل رائگا اور برباد ہے. یہ بدعت کو پہچاننے کا ایک اصول اور ضابطہ ہے جس کو ہمیشہ ہمیں اور آپ کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے ہمیں اور آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ دین اسلام مکمل ہے. یہ ایمان ہے کہ نہیں ہے؟ دین اسلام مکمل ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے اتمام کی، مکمل ہونے کی دلیل قرآن کے اندر نازل فرما دی: الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، اور میں نے بحیثیت دین اسلام کو پسند کر لیا. جب دین مکمل ہو چکا ہے، شریعت مکمل ہو چکی ہے، ہر وہ چھوٹی سے چھوٹی چیز جس پہ عمل کرنا ہمارے لیے باعث اجر و ثواب ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا ہے، اور ہر وہ چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی چیز جس کو انجام دینے میں ہمارے لیے نقصان ہے دنیاوی اخروی، اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگاہ کر دیا ہے. اس لیے ہمارا اور آپ کا یہ ایمان ہونا چاہیے، اور ایمان ہے کہ دین اسلام کیا ہے، مکمل ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اور یہ اسلام کی امتیازی خصوصیات میں سے بیان کیا جاتا ہے کہ دین اسلام مکمل ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جو اسلام کے علاوہ دیگر مذہب کو اختیار کرے گا تو وہ اللہ رب العالمین قبول نہیں کرے گا، اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا. تو یہ شریعت کا ضابطہ اصول ہے. اور حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ
جو جن کو امام دار الحجرہ کہا جاتا ہے، بڑی خدمات ہیں ان کی احادیث کے اندر اور دیگر چیزوں کے اندر. وہ کہتے ہیں کہ من زعم ان فی الاسلام بدعہ یراها حسنا. آج ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو جب آپ بیان کریں گے تو کہیں گے کہ نہیں نہیں، بدعت دو طرح کی ہوتی ہے. کتنی طرح کی ہوتی ہیں؟ دو طرح کی ہوتی ہے، ایک اچھی بدعت ہے اور ایک کیا ہے؟ خراب بدعت ہے. ایک کو کرنے پہ ثواب ملے گا، ایک کو کرنے پہ گناہ ملے گا، جبکہ یہ تقسیم ہی بدعت ہے. یہ تقسیم کیا ہے؟ یہ دین اسلام کے اندر ایک نئی تقسیم ہے، اس کا تعلق اس زمانے سے نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے یہ چیز نہیں موجود تھی، نہ صحابہ کرام کے زمانے میں، نہ خلفاء راشدین کے زمانے میں، نہ بعد کے ادوار میں جو قرون مفضلہ ہیں. یہ بعد میں یہ تقسیم کی گئی ہے امت کو گمراہ کرنے کے لیے، امت کو گمراہ کرنے کے لیے تقسیم کی گئی. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں من زعم ان فی الاسلام بدعہ، جو شخص یہ گمان کرتا ہے، جس کا یہ خیال ہے کہ دین اسلام کے اندر بدعت ہے، صرف لفظ بدعت کا گمان کرتا ہے کہ نہیں دین اسلام میں بدعت کی گنجائش ہے، فقد زعم ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ، اور پھر اس بدعت کو بدعت حسنہ شمار کرتا ہے. ایک تو بدعت کا گمان کرتا ہے اور پھر اس بدعت کو بدعت حسنہ کی اچھی بدعت ہے، اس کو کرنے میں ثواب ملے گا، تو اس نے گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نعوذ باللہ یہ خیال رکھ کرتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کو پہنچانے میں خیانت سے کام لیا ہے. کوئی کسی بھی مومن کا یہ عقیدہ نہیں، کسی بھی مسلمان کا عقیدہ نہیں، لیکن عمل سے یہ ثابت کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب اللہ رب العالمین نے اعلان کر دیا الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور بحیثیت دین اسلام کو پسند کر لیا، فما لم یکن یوم اذن دینا فلا یکون الیوم دینا، تو جس چیز کی حیثیت اس زمانے میں اس دن دین کی نہیں تھی، آج اس کی حیثیت دین کی ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. وہ ہم سے زیادہ دین اسلام کو چاہنے والے ہیں، ہم سے زیادہ دین اسلام پہ عمل کرنے والے ہیں، ہم سے زیادہ شریعت کو، قرآن اور حدیث کو سمجھنے والے ہیں، ہم سے زیادہ دین اسلام کے لیے اپنی جان، مال، اولاد کی قربانیاں دینے والے. جب ان کے زمانے میں یہ چیز نہیں تھی تو پھر ہمارے زمانے میں وہ چیز دین کی حیثیت ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. یہ اصول اور ضابطہ ہے میرے عزیز ساتھیوں. اسی طریقے سے حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کل عبادت لم یتعبد بها اصحاب رسول اللہ، ہر وہ عبادت جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے نہ کیا، ہر وہ عبادت جس کو عبادت کہا جاتا ہے، اللہ کے تقرب حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے، صحابہ کرام نے نہ کیا ہو تو تم ان کو عبادت نہ سمجھو. یہ اصول اور ضابطہ ہے جن کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے. فلا تتعبدوا بها، ان کو عبادت نہ سمجھو، ان کے ذریعے سے اللہ کی قربت نہ چاہو. فإن الأول لم يدع للآخر مقالا، اس لیے کہ پہلے کے لوگوں نے بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے کوئی چیز نہیں چھوڑی ہے. ساری چیزیں بیان کر دی، وہ ہم سے افضل، اللہ ان سے راضی ہوا، وہ اللہ سے راضی ہوئے. دنیا کے اندر کتنے صحابہ کرام کو نام کے ساتھ جنت میں داخلے کی ضمانت اللہ رب العالمین نے دی ہے. جب اس زمانے میں یہ عمل موجود نہیں تھا، یہ تمام چیزیں موجود نہیں تھیں، تو آج ان اعمال کی حیثیت دین کی نہیں ہو سکتی. اب لوگ یہ کہتے ہیں، جیسا کہ شروع میں نے کہا کہ اس عمل کو کرنے میں حرج کیا ہے، لوگ کیا کہتے ہیں؟ حرج کیا ہے. دوسرا شبہ جو پیدا کرتے ہیں سوشل میڈیا میں بھی، آج سوشل میڈیا کا فتنہ بہت بڑا فتنہ ہے میرے عزیز ساتھیوں، بیکار کی باتیں نسبت کر دی جاتی ہیں کسی صحابی کی طرف، کسی خلفاء راشدین میں سے کسی ایک کی طرف، یا صرف نیچے حدیث لکھ دیا جاتا ہے، حالانکہ وہ چیز حدیث سے منسوب نہیں ہوتی، وہ چیز حدیث نہیں ہوتی، وہ چیز قرآن نہیں ہوتی ہے، لیکن اس کو دین کا ٹائٹل لگا کر اس کو سوشل میڈیا پہ شیئر کیا جاتا ہے، اور اس طریقے سے اس کو دیکھنے والے اور لائک کرنے والے، اس کو شیئر کرنے والے ہزاروں کی تعداد میں. دوسرا شبہ کیا پیش کیا جاتا ہے؟ کہتے ہیں کہ اس کے منع کرنے کی دلیل لے کر آؤ. کیا کہیں گے؟ کہیں گے اس کو منع کرنے کی دلیل لے کر آؤ کہ بھائی میلاد النبی منانا نہیں ہے، کہاں لکھا ہوا ہے؟ بھائی قرآن خوانی کرنا جائز نہیں، کہاں لکھا ہوا ہے؟ اجتماعی بیٹھ کر چنے پہ دانا گرنا یہ جائز نہیں، کہاں لکھا ہوا ہے؟ منع کرنے کی دلیل لے کر آؤ. آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ شریعت کا یہ اصول اور ضابطہ ہے کہ جس عمل کو بھی عبادت سمجھا جائے، جس عمل پر بھی اجر و ثواب کی امید رکھی جائے، اس عمل کو کرنے والے پر، اس عبادت کو انجام دینے والے کے لیے دلیل کا لانا ضروری ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ سمجھ میں آ رہی بات؟ جو جس عمل کو انجام دیتا ہے اور اس کو دین سمجھتا ہے، اس کو کرنے کے لیے دلیل چاہیے، منع کرنے کے لیے دلیل نہیں چاہیے. سمجھ میں آ رہی بات کی نہیں سمجھ میں آ رہی؟ سمجھ میں آ رہی بات کی نہیں سمجھ میں آ رہی؟ اگر کوئی بھی عمل سمجھ کرتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ یہ دین کا حصہ ہے، تو اس سے آپ سوال کریں گے کہ تم دلیل لے کر آؤ،
मैं उल्टा दलील नहीं दूंगा, उससे दलील मांगूंगा कि तुम दलील लेकर आओ कि यह करना जायज है कि नहीं जायज है, तुमने कहां से ये मसला हासिल किया है, तुमने कहां से ये इल्म हासिल किया है कि ये अमल करना जायज है। और अगर कहे कि नहीं मना करने की दलील लेकर आओ, तो उससे सवाल कीजिए, भाई ईशा की नमाज फर्ज रकात कितनी है? चार रकात है, पांच क्यों नहीं पढ़ते हो तुम? कहां लिखा है कि पांच नहीं पढ़नी चाहिए? कहीं लिखा है? आपने पढ़ा है कहीं? कहीं नहीं लिखा पांच नहीं पढ़नी चाहिए। वजू में तीन तीन बार से ज्यादा आ जाए वजू को नहीं धुलना है, चार बार क्यों नहीं धुलते हो? क्यों नहीं धुलते हो? ये सारे सवाल आप उससे कर सकते हैं। तो फिर क्या जवाब देगा? या तो भाग जाएगा, कहेगा कि क्या कहेगा, फिर आपके ऊपर इल्जाम लगाएगा। तो इसलिए इस तरीके के सवाल भी उनसे करने की जरूरत, दलील मांगने की जरूरत है। और फिर अगर वो कहता है कि मना करने की दलील लेकर आओ, तो कहेगा भाई तुम फजर की दो ही रकात सुन्नत क्यों नहीं पढ़ते? चार रकात पढ़ो, तीन रकात क्यों नहीं पढ़ते? अकीके में अगर लड़का है दो जानवर ज़बह करना है सुन्नत है, तुम तीन क्यों नहीं करते? लड़की है एक जानवर ज़बह करना है, एक बकरा है बकरी करना है, तुम दो क्यों नहीं करते? तो एक नहीं हजारों इस तरीके से सवाल आते हैं, जिन सवाल की भरमार आप उसके ऊपर कर सकते हैं, जिससे वो बिदायत को अंजाम देने वाला, उस पर अमल करने वाला साकित हो जाएगा, लाजवाब हो जाएगा, खामोश हो जाएगा। तो इसलिए ऐसे सवाल भी करने की जरूरत है। तो मालूम यह हुआ कि दीन पर कोई भी अमल, जिसको आप दीन समझते हैं, दीन का काम समझते हैं, उसके लिए दलील का होना जरूरी है। हम चार रकात नमाज पढ़ते हैं, हमारे लिए दलील का होना जरूरी है। ईशा के बाद दो रकात सुन्नत पढ़ते हैं, दलील का होना जरूरी है। एक रकात, तीन रकात, पांच रकात वितर पढ़ते हैं, दलील का होना जरूरी है। फजर में दो रकात सुन्नत पढ़ते हैं, दलील का होना जरूरी है। फर्ज नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ नहीं करते हैं, इसलिए कि उसकी दलील मौजूद नहीं है। जो करता है उसको दलील देना जरूरी है। अगर कोई फर्ज नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ, जैसा कि हमारे मुल्कों के अंदर है, चूंकि ये भी अजर सवाब का बाइस है, उसको दीन का काम समझता है, नमाज का एक हिस्सा और जुज समझता है, उस इमाम को या जो करने वाला है उसको दलील देना क्या है? जरूरी है। अगर वो दलील नहीं दे सकता है, कुरान और हदीस से कोई एक भी दलील पेश नहीं कर सकता है, तो उसका वो अमल क्या है? मर्दूद है। मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन। जिसने कोई भी अमल किया, कोई भी अमल जिसको शरीयत का काम समझता है, दीन का काम समझता है, और उस पर मेरी कोई बात यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस नहीं है, कुरान और हदीस के अंदर कोई दलील मौजूद नहीं है, तो उसका वो अमल क्या है? मर्दूद है। खुलासे कलाम यह है कि किसी भी अमल की कबूलियत के लिए दो अहम शर्तों का पाया जाना क्या है? दो अमर का होना जरूरी है, दो चीज़ों का होना जरूरी है। एक ही कि वो अमल खालिस अल्लाह के लिए हो, सिर्फ अल्लाह की रजा मकसूद हो। नंबर दो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक उस अमल को अंजाम दिया जाए। ये दोनों शर्तें मौजूद होनी चाहिए मेरे अजीज साथियों, तभी वो आपका अमल कबूल होगा। वरना इखलास बहुत ज़्यादा है, इखलास के आला पैमाने पे हैं, लेकिन सुन्नत की मुताबिकत और मुआफ़त नहीं है, तो आपका अमल ज़ाहिर और बात है। सुन्नत की मुआफ़त तो है लेकिन इखलास नहीं है, फिर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके अमल को कबूल नहीं करेगा। और एक बात और याद रखें कि एक बिदायती है और एक गुनहगार है। बिदायती को इबलीस ज़्यादा पसंद करता है। क्यों पसंद करता है? अलबिदअतु अहब्बु इला इबलीस मिन अलमासिया। सुफियान अथौरी रहमतुल्लाह कहते हैं कि बिदायती को इबलीस ज़्यादा पसंद करता है। क्यों पसंद करता है? एक गुनहगार आदमी नमाज नहीं पढ़ रहा है, उसको एहसास होता है कि मैं गुनाह का काम कर रहा हूँ, माँ बाप की नाफरमानी कर रहा है, एहसास हो जाता है कि मैं माँ बाप की नाफरमानी कर रहा हूँ, गुनाह का काम कर रहा हूँ, मुझे अल्लाह ताला गुनाह देगा, मुझे सजाएं मिलेंगी। लेकिन एक बिदायती जो बिदायत को अंजाम देता है, उस पर गुनाह की उम्मीद रखता है, वो सवाब की उम्मीद रखता है, अजर की उम्मीद रखता है, दीन इस्लाम को, दीन इस्लाम के बारे में ये एतकाद रखता है कि ये दीन का जुज़ है, दीन का हिस्सा है, तो फिर उसको तौबा की तौफीक हासिल नहीं होती। इसलिए इबलीस बिदायती से ज़्यादा खुश होता है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला बयान फरमाते हैं, इत्तबिउ वला तब्तदिउ फ़क़द कुफ़ीतुम। इत्तबा को लाजिम पकड़ो, पैरवी को करने को लाजिम पकड़ो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अमल करने को लाजिम पकड़ो, इब्तिदा ना करो, दीन के अंदर नई नई चीज़ें पैदा ना करो। फ़क़द कुफ़ीतुम, तुम्हारे पास जो है वही काफ़ी है, तुम्हारे पास जो है वही काफ़ी है। इसलिए इस महीने के अंदर जो हमारे मुल्कों के अंदर रबीउल अव्वल ईद मिलादुन्नबी मनाया जाता है, और उसके लिए ना जाने कौन कौन सी दलीलें दी जाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, अबू जहल ने मनाया, फ़लाँ ने मनाया, मेरे जी साथियों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई सोमवार के दिन, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ सोमवार का रोज़ा रखा, वहीं पीर का भी रोज़ा रखा है कि नहीं? ये सुन्नत है हफ्ते में दो दिन का रोज़ा रखना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर और जुमरात दो दिन का रोज़ा रखा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महीने में तीन दिन का या में 20 दिन को 13, 14, 15 अरबी तारीख का रोज़ा रखा करते थे। ये सारी सुन्नत है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लेकिन ईद मिलादुन्नबी उस दिन को ख़ास तौर से खुशी का दिन मनाना
اور اس کے لیے محفلیں منعقد کرنا، اس کے لیے نہ جانے آج جو تمام خرافات ایجاد کر لی گئی ہیں اور اس کو دین کی طرح منسوخ کرنا، یہ کسی بھی طریقے سے جائز اور درست نہیں ہے۔ اس لیے ہمارے اوپر یہ ذمہ داری ہے میرے عزیز ساتھیوں، میرے پیارے بھائی اور دوستوں، کہ ہمارے اوپر جو بھی ذمہ داری ہے ہم اس ذمہ داری کو ادا کریں، ہم اصلاح کرنے کی کوشش کریں، جو بھی اس بدعت کے اندر ملوث ہیں ان کے لیے ان کی اصلاح بھی کریں اور ان کی اصلاح کے لیے اللہ رب العالمین سے دعائیں بھی کریں، ورنہ آپ سے بہت سارے لوگ ایسے الجھ جائیں گے، گالیاں دیں گے، بحث و تکرار پہ اتر آئیں گے، آپ کے اوپر نہ جانے کون کون سے الزامات لگائیں گے، لیکن ان پر بہت زیادہ یعنی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، ان سے تعلقات منقطع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہمیشہ اچھے انداز میں، بہترین انداز میں، ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن، کہ حکمت اور موعظۃ حسنہ کے ذریعے سے ان کو دعوت دیجئے، اور اگر دعوت دینے پر ان کی طرف سے کچھ تکلیف پہنچ رہی ہو آپ کو تو اس پر صبر کیجئے۔ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں سنت کی اہمیت کو سمجھنے اور سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بدعات کو سمجھنے اور اس سے اجتناب کرنے کی دوری اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو زندگی کے تمام شعبوں کے اندر کوئی بھی اختلاف ہو قرآن و حدیث کی طرف رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه وتوب الیہ انہ ھو الغفور الرحیم، وجزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم۔ جی جی بولیے۔